میری جان مدینے والے تجھ پہ سو جان سے قربان مدینے والے تجھ پہ سو جان سے قربان مدینے والے اور لکھ دے لکھ دے میری قسمت میں مدینہ لکھ دے لکھ دے تیری مل کے قلم دان مدینے والے میں آؤں مدینے میری اوقات نہیں ہے اے آقا آپ بلا لے تو بڑی بات نہیں ہے تو لکھ دے میری قسمت میں مدینہ لکھ دے کیونکہ آتے ہیں مقدر کے سکندر تیرے در پر ارے بے اذن ہو کیسے کوئی مہمان مدینہ ہے تیری مل مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا ارے نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا اب نہ رکھ بے سر و سامان مدینے والے اب نہ رکھ بے سر و سامان مدینے والے یہ سن کر سخی آپ کا آستانہ
ہوئے سب زمانہ، نواسوں کا صدقہ، نگاہ کرم ہو تیرے در پہ، تیرے گدا آ گئے ہیں، اب نہ رکھ بے سرو سامان مدینے وا، اور سبز گنبد کی فضا میں بلا لو آقا، سبز گنبد کی فضا میں بلا لو آقا، تیرا غافل شان والے، تیرا غافل ہے پری مدینے کا ہے ارمان، مدینے والے پھر جا رہے ہیں اہل محبت کے قافلے، پھر یاد آ رہا ہے مدینہ حضور کا، آئی پھر یاد مدینے کی، رلانے کے لیے دل تڑپ اٹھا ہے دربار میں جانے کے لیے، پھر مدینے کا ہے ارمان، مدینے وا سگے طیبہ مجھے سب کے چان، مدینے والے یہی رکھے میری پہچان، مدینے والے میرا دل میری جان، مدینے والے شیئا للہ یا عبد القادر ساکن البغداد یا شیخ الجیل جیلانی، شیئا للہ یا عبد القادر ساکن البغداد یا
جیلانی جیلانی شیئن للہ یا عبد القادر ساکین البغداد یا شیخ جیلانی نظارہ ہو دربار کا غوث اعظم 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 دکھا نیلا گنبد دکھا غوث اعظم شیئن للہ یا عبد القادر ساکین البغداد یا شیخ الجیلانی شیئن للہ یا عبد القادر ساکین البغداد یا شیخ الجیلانی نظر مرشدی تیری جانب لگی ہے نظر مرشدی تیری جانب لگی نظر مرشدی تیری جانب لگی ہے نظر مرشدی تیری جانب لگی ہے عذابوں سے لینا بچا غوث اعظم شیئن للہ یا عبد القادر ساکین البغداد یا شیخ الجیلان جیلانی شیئن للہ یا عبد القادر ساکین البغداد یا شیخ الجیلانی یا شیخ الجیلانی یا شیخ الجیلانی تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں نے دیا ہے تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں نے دیا ہے تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں نے دیا تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں نے دیا ہے تیرے یا غوث اعظم شیئن للہ یا عبد القادر ساکین البغداد یا شیخ جیلانی شیئن للہ یا عبد القادر ساکین البغداد یا شیخ الجیلانی مصطفیٰ جان رحمت پہ لام شمع بزم ہدایت پیلا کو سلام شمع بزم ہدایت پیلا جس سہانی چمکا تیبہ کا چاند جی سوہانی گھڑی چمکا تیبہ کا چاند اس دل افروز ساعت پیلا کھو سلام مصطفیٰ جان رحمت پیلا سلام شمع بزم ہدایت پیلا سلام پتلی پتلی گلے قدس کی پتلی پتلی گلے قدس کی پتیاں ان لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے
رحمت پہ لاکھوں دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان کانے لالے کرامت پہ لاکھوں سلام غوثِ اعظم امام تو کا جلوہِ شانِ قدرت پہ لاکھوں کاش محشر بھیجے سب ان کی شوکت پہ تو مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لا سلام شمع بزم پہ لاکھوں جس نے نیکی کی دعوت کا جذبہ دیا جس نے فیضان سنت کا تحفہ دیا اس امیر اہل سنت پہ لاکھوں سلام میرے شیخ طریقت لاکھوں سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. اشرف اول آخر تین بار درود پاک پڑھ لیجئے, ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ لیجئے اور تین بار سورہ اخلاص پڑھ لیجئے. الفاتحہ. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد واياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحبه. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا. اے مالک کریم, ہم سب نے جو تلاوت قرآن پاک کی, ختم قادریہ پڑھا, نعت خوانی ہوئی, منقبت صلاۃ والسلام ہوا, نظر و نیاز پیش کی جائے گی, اور مولا ہم سب کی زندگی میں جو ٹوٹے پھوٹے نیک اعمال ہیں ان تمام اعمال کا ثواب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کسپنا میں ہدیتاً تحفتاً عقیدتاً پیش کرتے ہیں, قبول فرما. پیارے آقا کے وسیلہ جلیلہ سے تمام انبیاء کرام, تمام صحابہ کرام, تمام ازواج مطہرات, والدین کریمین مصطفیٰ, بالخصوص شہدائے کربلا, شہدائے بدر اور شہدائے احد کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں, قبول فرما. اے اللہ, تمام اولیاء کاملین بالخصوص سیدی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں, قبول فرما. تمام مسلمین, تمام مسلمات, خصوصاً بالخصوص ہمارے عرفان بھائی کے مرحوم والد صاحب کی روح کو پیش کرتے ہیں, قبول فرما. اے اللہ, ہم سب کے جو رشتہ دار اس دنیا سے چلے گئے ان کی ارواح کو پیش کرتے ہیں, قبول فرما. بالخصوص میری مرحوم والدہ کی روح کو پیش کرتے ہیں, قبول فرما. اے رب کریم, اے رب کریم, ہمارے عرفان بھائی کے والد صاحب کی مغفرت فرما, ان کے درجات کو بلند فرما, ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا. اے اللہ, ان کے اور ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. ہم میں سے جن کے والدین دنیا سے چلے گئے ان کی مغفرت فرما, درجات بلند فرما. اے اللہ, جن کے والدین یا والدین میں سے کوئی ایک حیات ہیں, درازی عمر بالخیر عطا فرما, ان کا سایہ ہمارے سروں پر تادیر قائم و دائم فرما. ہم سب کو
اے اللہ جسمانی اور روحانی بیماریوں سے محفوظ فرما، بالخصوص ہمارے فاروق بھائی، ہمارے عرفان بھائی، حامد بھائی کو شفائے کامل عطا فرما۔ اے کریم تیرے خزانوں میں کمی نہیں، ہماری جو مشکلیں ہیں، جو پریشانیاں ہیں، اپنے کرم سے آسان فرما۔ ختم قادریہ پڑھنے سے مشکلیں ٹلتی ہیں، اے کریم ہم سب کی ساری مشکلیں آسان فرما، دنیا میں بھی خیر اور آخرت میں بھی خیر ہمارا مقدر فرما۔ میرے والد صاحب اور بھائی کا جو نیا گھر ہے اللہ ان کے لیے مبارک فرما، اے اللہ سکون عطا فرما۔ حاسدوں کے حسد سے ان کو اور ہم سب کو محفوظ فرما، بد نظروں کی بد نظری سے بچا، شیطان کے شر سے بچا، جادو ٹونے آسیب سے بچا، زمینی اور آسمانی بلاؤں سے بچا، ہم سب کو زلزلوں، طوفانوں، وائرسوں سے بچا، اے کریم زوال نعمت سے بچا، عافیتوں کے پھر جانے سے بچا، ہم سب کے رزق حلال میں برکت عطا فرما، رزق حرام سے ہم سب کو محفوظ فرما۔ اے اللہ ہمارے بچوں کو ہماری مغفرت کا ذریعہ بنا، ہماری آنکھوں کا نور بنا۔ اے اللہ ہم میں سے جو بے اولاد یا ہمارے بچوں میں سے جو بے اولاد ہیں، اے اللہ نیک اور صالح بچے عطا فرما، ماں باپ کا ہاتھ پکڑ کر جنت میں لے جانے والی اولاد عطا فرما۔ اے کریم، اے کریم ہماری آنے والی نسلوں کو بھی عاشق رسول بنا۔ اے کریم، اے رب العالمین دنیا میں بڑے اچھے گھر دیے، ہم کو جنت میں بھی گھر عطا فرما۔ دنیا میں بڑی نعمتیں دی مالک، ہمیں جنت کی نعمتوں سے بھی سرفراز فرما۔ یہاں جو عزتیں دی ہیں مولا یہ بھی بچائی رکھنا، قیامت کے دن بھی ذلت و رسوائی سے محفوظ فرما۔ اللہم ربی یسر ولا تعسر وتمم لنا بالخیر یا فتاح وبک نستعین۔ اے کریم دعوت اسلامی کو ترقیاں عطا فرما، اے اللہ قبلہ امیر اہل سنت ان کے گھر بار کی خیر فرما، ان کو درازی عمر بالخیر عطا فرما۔ اے کریم، اے کریم ہم جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، جو حق میں بہتر ہے مانگ نہ سکے وہ بھی نصیب فرما، جو حق میں بہتر نہیں اس کا خیال بھی ہمارے دل سے نکال دے۔ برکۃ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی۔